बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यह है प्रोग्राम बाखबर और मैं हूं आपकी मेज़बान मदीहा आबिद अली। मुल्क भर में सैलाब की सूरत हाल सबके सामने है, लेकिन सैलाब की सूरत हाल के साथ साथ सियासत करना क्या मुनासिब है या नहीं है, ये आज का हमारा सवाल होगा। हम ये देख रहे हैं कुछ सियासी जमातें सियासत चमकाने के लिए और अपनी पार्टी को आगे रखने के लिए सैलाब ज़दगान को पीछे रख रहे हैं, जो कि दिल को तकलीफ देने वाली बात है। हम ये देख रहे हैं कि इमरान खान साहब ने कहा कि मैं चंदा इकट्ठा क्यों करूं और चोर लुटेरे इस चंदे को खा जाएंगे, लेकिन कुछ देर कबल उन्होंने हकीकी आज़ादी के लिए चंदा इकट्ठा करने का ऐलान भी किया। इस वक्त हमारे पास इमरान खान साहब का एक शॉट भी है, वो भी हम सुनेंगे, लेकिन सबसे पहले हम आपको सवाल से आगाह कर देंगे। हमारा कुछ आज का सवाल इस तरह से होगा: इक़्तिदार की खातिर चंदा इकट्ठा करने वाले इमरान खान का सैलाब मुतासरीन के लिए पहले अपील करने से इनकार, फिर इकरार, क्या फैसला अवामी दबाव का नतीजा है? हमारे साथ आज हमारे एक्सपर्ट्स मौजूद हैं। मुर्तज़ा सोलंकी साहब को हम स्काइप पर खुशामदीद कहते हैं। इस्लामाबाद स्टूडियो में हम शनीला अमार साहिबा को और आगा इकरार हारून साहब को खुशामदीद कहते हैं, जबकि इस वक्त लाहौर स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया है सजाद अनवर साहब ने। नाज़रीन, इससे कबल कि हम अपना सवाल अपने एक्सपर्ट्स के सामने रखें, हमारे पास एक इमरान खान साहब का शॉट है, आइए ज़रा मुलाहिज़ा फरमाते हैं। मेरे पे बड़ा प्रेशर पड़ा हुआ है कि मैं चंदा इकट्ठा करूं इसके लिए, फ्लड्स के लिए। मैं अभी तक ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी, जब लोगों से आप पैसा इकट्ठा करते हैं, बहुत बड़ी जिम्मेदारी। तो मैं जब तक मुझे पूरा ना पता चले कि मैं उस पैसे को किधर लगा सकता हूं जिससे लोगों को फ़र्क पड़े, मैं पैसा इकट्ठा करने से गुरेज करता हूं, क्योंकि मैं वैसे और अपनी शौकत खाना और तीसरे हॉस्पिटल के लिए भी पैसा इकट्ठा कर रहा हूं, और उसके लिए भी नमल यूनिवर्सिटी के लिए, और दूसरा अल-कादर यूनिवर्सिटी। अगस्त को न्यूयॉर्क दोपहर के 1 बजे तहरीक इंसाफ एक फंड रेजिंग कर रही है अपनी हकीकी आज़ादी की तहरीक के लिए। मैं चाहता हूं आप भरपूर तरीके से इसमें शिरकत करें। ये आपने देखा है कि ये इमरान खान साहब का बयान है, जो कि चंदे के हवाले से, फंड्स के हवाले से उन्होंने दिया है। आइए चल के अपने एक्सपर्ट से ही जान लेते हैं कि उनको ये बयान कैसा लगता है, और इस के हवाले से और हमारे सवाल के हवाले से वो ऑप्शन हाँ लेते हैं या ना लेते हैं। मुर्तज़ा साहब, आपसे आगाज़ करेंगे, प्लीज़ कहिएगा। देखें जी, ये तो यकीनी है कि मुल्क के अंदर ये जो एक आफत आई हुई है पिछले 2.5 महीने से, और उसके नतीजे में जिस संगदिली का मुजाहरा इमरान खान ने किया है, और उसके नतीजे में जो अवामी रद्द-ए-अमल आया है बशमूल खैबर पख्तूनख्वा के, जहाँ पर इस 2.5 महीने में अब पहली दफ़ा वो सरकारी हेलीकॉप्टर में गए, लेकिन फिर भी वहाँ पर बहुत सारे जो मुतासरा लोग थे उनसे तो वो मिले नहीं। उन लोगों की आवाज़ बहरहाल सोशल मीडिया और टीवी के ज़रिए लोगों तक आ गई है, तो उसका एक रद्द-ए-अमल तो है। जो पहले आपने उनका क्लिप सुनवाया जिसमें कहा कि जी ये एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और मैं कैसे ये फंड्स इकट्ठा करूं, तो पूछना ये था कि आधे से ज़्यादा पाकिस्तान पर तो उनकी हुकूमत है, पंजाब पर उनकी हुकूमत है, खैबर पख्तूनख्वा पर उनकी हुकूमत है, आज़ाद कश्मीर में उनकी हुकूमत है, गिलगित बल्तिस्तान में उनकी हुकूमत है। तो क्या वो अपनी हुकूमतों पर एतबार नहीं करते कि उनके ज़रिए जो वो फंड इकट्ठा करेंगे वो तकसीम करवा दें? क्या इसका मतलब ये है? और अगर इसमें बहुत ईमानदारी की बात है तो FIA की जो तफसीलात हैं और तफ्तीश है, उससे तो ये बात खुलकर सामने आ गई है। जो फाइनेंशियल टाइम्स की जो स्टोरी थी उसमें बहुत सारी चीज़ें साबित हो गई हैं। फ़खर दुरानी की स्टोरी, उससे पता चल गया है कि पैसे जमा होते थे खैराती मकासद के लिए और जमा होते थे पार्टी फंड में जमा होते थे, तो बजाय पार्टी के इस्तेमाल के जो लीडर्स हैं उनके लिए लाखों रुपए अलल्ले तलल्ले के लिए इस्तेमाल होते थे। तो ये जो ईमानदारी का दर्स दे रहे हैं सादिक और अमीन, खुद साख्ता सादिक अमीन, तो वो लोगों को पता है। अब आप ये देखें कि कल उन्होंने कहा कि जी मैं सैलाब के लिए पैसे इकट्ठे नहीं करूंगा, लेकिन आज के दिन वो अमेरिका के अंदर जिनसे इन्होंने पाकिस्तान को आज़ादी दिलानी है, वहाँ से जो है वो अपनी पार्टी के लिए
पैसे इकट्ठा करेंगे ताकि मुल्क में आग लगाएं। तो ये है उनकी सोच, और इनकी जो कार्रवाइयाँ हैं, आज भी वो जेहलम में उनका जलसा है। लेकिन मुझे यकीन है कि ये सैलाब और ये जो कुदरती आफत है, जैसे वो बहुत सारी चीज़ों को बहा कर ले जाएगी, तो जो इनकी नाअक्मत अंदेश सियासत है उसको भी बहा कर ले जाएगी। ठीक है शरीया साहबा, आपने सुना कि सोलंकी साहब ये कह रहे हैं कि ये जो अपनी सियासत चमकाते हैं तो सैलाब इनकी सियासत को भी बहा के लेकर जा सकता है, सैलाब में इतनी ताकत होती है। दूसरी बात यह कि पाकिस्तानी चाहे पाकिस्तान में हो या फिर दुनिया के किसी भी कोने में हो, पाकिस्तान पर जब जब आफत आई है, चाहे वो जलजला है या सैलाब है, उन्होंने फंड्स ज़रूर भेजे हैं अपने पाकिस्तानी भाइयों के लिए। तो ऐसे में मना कर देना कि इसको नहीं दिया जाए फंड, इसको दिया जाए, और वो भी एक स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी जिसकी बात अनफॉर्चुनेटली या फॉर्चुनेटली आप ही बताइएगा लोग मानते हैं, कैसा देखती हैं? अवामी दबाव अभी आ चुका है और थोड़े से हमें खान साहब तब्दील भी होते दिखाई दिए हैं। देखिए, खान साहब जो है वो तब्दील नहीं हुए। खान साहब की आदत है यू टर्न लेना। अच्छा, तो चूंकि कल जब उन्होंने ये बात कही, जो साउंड आपने सुनवाया है, वो एक तरह से उनको अपनी हुकूमत के बारे में पता, जाहिर है वो सरबराह हैं उस अपनी जो हुकूमत है और अपनी जमात के सरबराह हैं, तो उनको पता है कि मेरी हुकूमतें किस हद तक करप्ट हैं। तो उन्होंने खुद ही उनके ऊपर बदएतमादी का इजहार कर दिया जब वो ये कह रहे हैं कि मैं फंड इकट्ठा करूंगा तो मुझे जब तक पता नहीं होगा कहाँ पे लगना है। ये भी कोई पूछने की बात है कि कहाँ पे लगना है? आप जिन 2 सूबों पे हुक्मरानी कर रहे हैं वो सैलाब के अंदर सारे डूबे हुए हैं, आपने उन लोगों के ऊपर लगाना है जो इस वक्त बेयारो मददगार बैठे हुए हैं। दूसरा, जब 2010 में आपने सैलाब के लिए फंड इकट्ठा किया था, पहले तो आपको उसका भी हिसाब देना 4 अरब का। तो चूंकि खान साहब को पता है कि मेरे ऊपर केसेस बहुत खुले हुए हैं और सारी जिंदगी तो आप चंदा ही मांगते रहे हैं और वो चंदों का भी हिसाब देते फिर हैं, तो शायद अब वो बचना चाह रहे हैं, या शायद उनको ये लग रहा है कि अभी जो चंदा होगा लोगों की नजर बहुत होगी तो बनी गाला नहीं जा सकेगा ना उनके जाती इस्तेमाल में, या अलीमा खान उससे मजीद प्रॉपर्टी नहीं खरीद सकेगी। आपको लगता है जाती इस्तेमाल में भी आता है? बिल्कुल आता है। अलीमा खान की जितनी प्रॉपर्टीज है वो कहाँ से आई हैं, और जो ममनुआ फॉरेन फंडिंग है उसका हिसाब क्यों नहीं दे पा रहे? 1 अरब की जो फंडिंग है उसका सोर्स नहीं वो दे पा रहे हैं ना इमरान खान साहब। और अभी जब हम ये प्रोग्राम करें, जेहलम में उन्होंने जलसा की, आप बात करें ना सियासत की, देखिए जेहलम में अभी वो जलसा कर रहे हैं और वहां पे वो क्या कह रहे हैं कि जो कुछ ज़मीर फरोश सहाफ़ी, लिफाफा सहाफ़ी जो मेरे खिलाफ कैंपेन चला रहे हैं कि सैलाब आया हुआ है और मैं सियासत करूं। मैं सियासत तो नहीं कर रहा, मैं तो हकीकी आज़ादी दिला रहा हूँ। आज़ादी किससे? अमेरिका से। अच्छा जी, वही अमेरिका जब आप ट्रम्प से मिल के आए थे तो आपने आके कहा था कि मैं तो वर्ल्ड कप जीत के आया हूँ, फिर उसके बाद आपने कश्मीर का सौदा कर दिया। वही IMF जब आप स्टेट बैंक को गिरवी रखवा रहे थे उसके पास और इतना सख्त शराइत के ऊपर मुआहिदा कर रहे थे, तो तब हकीकी आज़ादी आपकी कहाँ चली गई थी? और फिर उसी अमेरिका के साथ लॉबिंग करने के लिए आप एक फर्म हायर करके उसको $25,000 दे रहे हैं पर मंथ। आप बेवकूफ बना रहे हैं अवाम को, और आप जो कह रही हैं कि ये लोगों को ये तो दुश्मनी पे उतरे हुए हैं, क्योंकि इनकी सियासत अवाम के लिए तो है नहीं। अब आज इनकी एक कवल शोजब जो इनकी लीडर है वो जलसे में लोगों को कह रही है कि जी आपने प्राइम मिनिस्टर को फंड नहीं देना। मतलब इतने ज्यादा भी कोई बेहिस हो सकता है? ये बेहिसी की इंतहा है। तो ये अपनी सियासत करेंगे अवामी दबाव, क्योंकि कल बहुत ज्यादा तनकीद हुई है इमरान खान साहब के इस बयान के ऊपर जब इन्होंने ये इनकार किया कि मैं फंड रेजिंग नहीं करूंगा और फिर साथ ही ऐलान किया कि मैं हकीकी आजादी के लिए फंड इकट्ठे करूंगा। यानी कि आपको सियासत के लिए पैसा चाहिए, अवाम के लिए पैसा नहीं चाहिए। कल भी हमने बात की थी सियासत होती किस लिए? इक्तदार के लिए। इक्तदार में आना किस लिए? अवाम की खिदमत करने के लिए। तो ये मुल्क दुश्मनियां दिखाते रहेंगे और ये इनका वतीरा इसी तरह ये चलता रहेगा। और यू टर्न तो खान साहब वैसे भी कहते हैं कि अजीम लीडर लेते रहते हैं। ठीक है सज्जाद साहब, अभी मियां नवाज शरीफ साहब की ट्वीट भी सामने आई है। उन्होंने ये कहा है कि सियासत जो है इंतज़ार कर सकती है। इस वक्त हमारी अव्वलीन तरजीह मुश्किलात में घिरे हमारे बहन भाई हैं जिनकी तकालीफ के अजाले के लिए हमें हर मुमकिन इकदाम करना होंगे। तो ये एक सियासतदान अगर ऐसा कह दे तो क्या कोई बड़ी बात होती है? अगर खान साहब भी ऐसी बात कर दे कि सियासत तो इंतज़ार कर सकती है, अवाम जो मुश्किल में गिरे हैं वो इंतज़ार नहीं कर सकते क्योंकि वो पानी में मट्टी में बैठे हैं, कैसे तज्जिया करेंगे? जी बिल्कुल, ये जो इमरान खान साहब है ना, ये पाखंडी आदमी हैं बेसिकली। अच्छा, ये कोई ना कोई ऐसी बात करते हैं कि लोगों की एक तवज्जो हासिल करने की कोशिश करते हैं। जब आगे से एक ऐसा फीडबैक आता है तो फिर ये यू टर्न भी ले लेते हैं। ये जो आज मीटिंग हुई थी बनी गाला में, उसमें इनके मरकज़ी जो लीडर हैं उन्होंने इनके ऊपर ज़ोर दिया कि आप क्या बात कर रहे हैं,
मतलब 80% 70% پاکستان ڈوب گیا اور آپ کہہ رہے ہیں کہ میں اس کے لیے کوئی کیمپین نہیں شروع کروں گا, ریلیف فنڈ کے لیے میں آگے نہیں بڑھوں گا. تو یہ سیاسی جماعتوں کا تو وتیرہ نہیں. تو انہوں نے بڑی مشکل سے ان کی بات مانی. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ ناردرن ایریا سے شروع کریں آپ, اور پھر کے پی اور پھر پنجاب, تینوں جگہ پہ ان کی جب گورنمنٹس ہیں تو ان کو ثانیہ نشتر کی سربراہی میں ایک کمیشن بنانے کی کیا ضرورت پڑ گئی غیر سرکاری, جس کے ذریعے فنڈ تقسیم کریں گے. کیا ان کو سوات میں اور نوشہرہ میں اور چار سدہ میں جو ان کے اپنے ایم این ایز ہیں ان کے اوپر اعتبار نہیں ہے, جن کے لوگ پانی میں ڈوب گئے ہیں, جن کے گھر پانی میں ڈوب گئے ہیں. اسی طرح پنجاب میں ان کو پرویز الہی پہ اعتبار نہیں ہے کہ جو راجن پور اور اس سے ملحقہ علاقے ہیں تونسرا تک وہ سارے پانی میں ڈوب گئے ہیں. تو یہ پرویز الہی پہ نہیں, وہ ثانیہ نشتر آئیں گی, وہ بتائیں گی کہ کہاں پیسہ سپینڈ کرنا. اور پھر جو کہہ رہے ہیں کہ میں قومی آزادی کی موومنٹ جو ہے اس کے لیے فنڈ ریزنگ کر رہا ہوں سیلاب کے لیے, تو شروع کہاں سے کر رہے ہیں؟ یعنی امریکہ سے آزادی چاہیے لیکن نیو یارک سے اپنی کیمپین کا آغاز کر رہے ہیں. کیا ان کے جو ڈونر ہیں امریکہ میں بیٹھے ہوئے, کیا وہ اپنی وہاں کی زندگی اور وہاں کے پرکس اور وہاں کی سارا کچھ چھوڑ کے پاکستان آ سکتے ہیں قومی آزادی کے لیے؟ تو بیسیکلی یہ ایک پاخنڈ ہے, ایک انتخابی, وہ ہر وقت انتخابی موڈ میں رہتے ہیں. ان کو منع کیا گیا تھا ان کی پارٹی کی طرف سے بھی اور کانشیس وائسز جو ہیں اس ملک کی کہ جیلم کا جلسہ نہ کریں, لیکن وہ باز نہیں آئے. اور پھر وہاں سے یہی میسج آیا کہ جو گورنمنٹ ریلیف فنڈ ہے اس میں آپ نہ کریں. تو بیسیکلی ان کی تو کوئی سیاست نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ کاش جو 30 خواتین اور نوجوان جو ہیں کمراٹ ویلی میں جو پھنسے ہوئے ہیں اور جو بار بار میسیجز کر رہے ہیں کہ ان کی زندگی خطرے میں ہے, ان میں علیمہ باجی بھی ہوتی تو شاید ان کو ریسکیو کر لیا جاتا. لیکن وہ کہہ رہی ہیں, وہ ایک بچی جس کی آج ہم نے ویڈیو دیکھی, وہ کہہ رہی ہیں کہ پچھلے 3 دن سے جہاں جہاں کے پی کی گورنمنٹ کے افسران ہیں, گورنمنٹ ہے کے پی اور دوسرے جو ادارے ہیں وہاں کے پی کی گورنمنٹ کے, ان سب کو انہوں نے میسج کیا لیکن کوئی ٹس سے مس نہیں ہوا. اور پھر آپ نے یہ بھی دیکھا کہ سوات سے اور کالام سے جب یہ پانی چلا تھا دریائے سوات کا, اور ہم یہاں ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کے کہہ رہے تھے کہ چکدرہ خطرے میں ہے, اس کے بعد چار سدہ خطرے میں ہے, اس کے بعد نوشہرہ خطرے میں ہے, پشاور ویلی خطرے میں ہے. تو ان لوگوں نے جس طریقے سے بہت مطلب آخر پہ جا کے لوگوں سے علاقے خالی کروائے, اور بہت سارے لوگ اپنے گھروں, ابھی بھی آج جو رپورٹس آ رہی تھی پشاور میں چار سدہ سے نوشہرہ سے, وہ لوگ ابھی تک اپنے گھروں میں محصور ہیں اور وہاں پہ بھی ان کو ضرورت ہے, وہ چھتوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ کوئی ان کو ریسکیو کرے. تو بنیادی طور پہ عمران خان صاحب کی کس بات کا میں ذکر کروں, وہ ہر جگہ پہ ایک پخنڈ کرتے ہیں. ٹھیک ہے سجاد صاحب, اب ہم آگے بڑھیں گے. اقرار صاحب یہ بتائیے گا, ابھی مریم اورنگزیب صاحبہ نے بھی واضح کیا ہے کہ جو اموات ہیں وہ 1000 سے زائد ہو چکی ہیں. ایک بچی کی تصویر روٹیٹ ہو رہی ہے سوشل میڈیا پر, اور وہ بچی غالباً 3 یا 3.5 سال کی ہے, اور وہ پوری مٹی میں لدی ہوئی ہے, اور مٹی بھی سوکھ چکی ہے اس کے جسم سے, اس کے بالوں سے وہ جھڑ رہی ہے سوکھ کر. تو ایسی تصاویر دیکھ کر کوئی کیسے کہہ سکتا ہے کہ آپ سیلاب زدگان کو فنڈز نہ دیں؟ دیکھیں, بہت پیاری بات کی, کون کیسے کہہ سکتا ہے, یہ 2 لفظ اپنے استعمال کیے. کون کا نام ہے عمران خان, اور کیسے کا ہے کہ اس کی سیاست کا کوئی تعلق نہیں ہے عوام کے ساتھ. یہ بات میں بہت دیر سے لوگوں کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. اس کا کوئی تعلق عوام کے ساتھ نہیں ہے, اس کا تعلق اپنے جو اس کے ساتھ ایک فالورز ہیں ان کے ساتھ ہے. وہ کلٹ ایسے ہی ہوتے ہیں, ان کا تعلق عوام سے نہیں ہوتا ہے. انہوں نے اپنے 10,000, 10 لاکھ, 20 لاکھ یا 1 کروڑ جو ووٹ ہے اس کو سیکیور کیا ہوتا ہے, اور انہوں نے اس کے اوپر کھیلنا ہوتا ہے. عوام سے کوئی تعلق نہیں اس کا. آپ نے بچے کی بات کی, اللہ معاف کرے, اللہ اپنے ہمیں سب کو حفظ امان میں رکھے. آپ کو پتا ہے کہ میں 3 دن سے کنزیکٹیولی کہہ رہا ہوں کہ جب پانی اترے گا تو آپ کو احساس ہوگا کہ دعا کیا. اللہ نہ کرے آپ کے گھروں کے اندر پورے گھروں کی لاشیں ملیں مٹی میں دبی ہوئی, بالکل ایسے بنی ہوئی کہ جیسے وہ پلاسٹر, یعنی کہ کلے پلاسٹرز ہیں. بہت بڑا ڈیزاسٹر ہے. اب آپ یہ دیکھیے کہ ہم پرسوں بھی یہ بات کر رہے تھے نا کہ کتنی کے پی کے کی گورنمنٹ ٹوٹلی چپ ساتھ کے بیٹھی ہوئی تھی نا. جب انہیں احساس ہوا کہ او ہو یہ تو نوشہرہ خطرے میں ہے, چکدرہ تقریباً سارا تباہ ہو گیا ہے, اس کے بعد یہ تو اس کو دبا کے بیٹھے ہوئے تھے خبروں کو. یہ تو خبریں اب نکلی ہیں, اور انفارچونیٹلی سوشل میڈیا جو ہے
اگر پاکستان کا کہوں تو شاید میں غلط بھی ہوں، 70% سوشل میڈیا تو پی ٹی آئی کے پاس ہے، تو وہ تو بالکل چپ بیٹھا ہوا تھا. اب انہیں احساس ہوئے. ایک بات، آپ کے پاس ٹائم بہت کم ہوتا ہے، جب مجھے پتہ، جب آپ میری یعنی کہ آئی انڈرسٹینڈ، مجھے ایک بات بتائیے کہ ایک شخص جو یہ کہے، آج بھی وہ یہ کہے کہ میں اپنے جلسے نہیں روکوں گا، تو اس کے بعد میں آپ اس سے کیا بات کر سکتی ہیں؟ لیکن دیکھنا یہ ہے کہ لوگ اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں. یہ الیکشنز آ رہے ہیں اپنا بائی الیکشن، اگر لوگ اس کو ریجیکٹ کرتے ہیں، فیئر انف نہیں کرتے ہیں، تو میں اور آپ جو بھی کہتے ہیں کیا فرق پڑتا ہے؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ. ناظرین، آپ نے پہلے سوال کا جواب دیکھا کہ ہمارے تجزیہ کاروں نے کس طرح سے دیا ہے. ہم ڈیفالٹ کے قریب تھے اور بہت ہی زیادہ مشکل فیصلے جب حکومت تبدیل ہوئی حکومت نے کیے، وزیر اعظم شہباز شریف نے کیے. اس کے علاوہ باجوہ صاحب بھی میدان میں اترے، آئی ایم ایف کا معاملہ بیچ میں آیا اور بڑے ملک کے جو ہیں وہ ایک امبریلا کے نیچے آئے، اور بہت ساری کاوشوں کے بعد یہ آئی ایم ایف والا معاملہ جو ہے وہ بہت مشکل کے بعد سدھار کا شکار ہوا، اور ہمیں پہلی قسط جو ہے وہ آئی ایم ایف سے ملنے والی ہے. لیکن اس کو کنٹروورشل بنانے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے، اور یہ کوشش کیسے کی جا رہی ہے سب خود اپنے منہ سے جو ہے وہ سیاستدان بتا رہے ہیں. ہمیں پیچھے سے جو اپنے جملے ہیں وہ کہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. سب سے پہلے ہمارے پاس ایک ساؤنڈ بائٹ ہے، ذرا ملاحظہ فرمائیے، پھر میں آپ کو اپنا سوال بھی بتاؤں گی اور تجزیہ کاروں کے پاس بھی چلیں گے. ابھی ان کو ریئلٹی جو ہے نا یہ اس کو کر نہیں رہے. مثلا آئی ایم ایف ڈیل ہے، ابھی پنجاب اور کے پی کہہ دے کہ ہم اس ڈیل میں ساتھ نہیں ہیں آپ کے، تو مجھے آپ بتائیں آئی ایم ایف سے ڈیل لے کے دکھا دیں ہمیں. کیونکہ جو ڈیل ہے وہ بیس اس پہ کر رہی ہے کہ پنجاب اور کے پی جو ہے وہ اتنا پیسہ جو ہے وہ وفاق کو. جی یہ بڑی انٹرسٹنگ بات کیا، اور پنجاب کہہ سکتا ہے یہ 100% کہہ سکتا، اور کہے گا، اور بالکل کہے گا. یہ اس طرح نہیں ہوگا. دیکھیں آپ کو الیکشن کرانے پڑنے ہیں، اس کے علاوہ ان کے پاس آپشنز بڑی کم ہیں. ہم ابھی تک بڑا برداشت کر رہے ہیں. آپ نے ایک بالکل گھٹیا کیس کیا ہے عمران خان کے اوپر ٹیررزم کا. فلڈز میں ڈوبا ہوا ہے، کے پی ڈوبا ہوا ہے، سندھ ڈوبا ہوا ہے، بلوچستان ڈوبا ہوا ہے، سدرن پنجاب ڈوبا ہوا ہے. آج یہ لیٹر لکھ کر میرا منڈے کے دن اس قوم نے جو قربانی دی ہے، مفتاح اسماعیل نے کوئی قربانی نہیں دی ہے. میں نے مشکل فیصلے ضرور کریں، اس قوم نے قربانی دی ہے. آپ نے مہنگا پیٹرول خریدا ہے، آپ نے مہنگی چیزیں خریدی ہیں، آپ نے مہنگے بجلی کے بل بھرے. ہم نے جب یہ قربانی دی اور ہم گول کے سامنے کھڑے ہیں منگل کے پیر کے دن، تو آج آپ لیٹر یہ لکھ رہے ہیں. آپ 10 دن انتظار نہیں کر سکتے تھے؟ سیریسلی آج یہ لیٹر لکھنا ہے؟ مطلب اگر عمران خان کی حکومت نہیں آئے گی تو پاکستان کو تباہ کر دو، پاکستان کو بینکرپٹ کر دو. یہ جو لوگ مر رہے ہیں اس وقت فلڈ میں، ان کو مرنے دو. کہ اب میرے پاکستان کا ڈالر اور مہنگا ہو جائے، پاکستان کے فورن کے ذخائر اور کم ہو جائیں، کہ پاکستان میں ادویات آنا مشکل ہو جائیں، پاکستان میں تیل لینا ناممکن ہو جائے. کیا یہ چاہ رہے ہیں یہ لوگ کہ عمران خان کی حکومت نہ ہو؟ تو جو خاتون نے کہا تھا اس دن جلسے میں کہ عمران خان نہیں ہوگا تو ہم پاکستان کو بند کر کے جلا دیں گے، نہیں جلائیں گے آپ میرے ملک کو، کوئی نہیں جلائے گا. یہ کیسی سیاست ہے؟ اس سیاست کے لیے ہم سیاستدان بنے. آج اس سیاست کے لیے سیاستدان بنے کہ پاکستان کو آپ داؤ پہ لگائیں گے، پاکستان کی معیشت کو داؤ پہ لگائیں گے. ٹھیک ہے، پاکستان کو آپ داؤ پہ لگائیں گے یا پاکستان کی معیشت کو آپ داؤ پہ لگائیں گے؟ مفتاح اسماعیل صاحب کے یہ ساؤنڈ بائٹ آپ نے سنا ہے. تو ہمارے ایکسپرٹ سے جو سوال ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے. وفاق کو خط کے ذریعے کے پی حکومت کا آئی ایم ایف شرائط ماننے سے انکار، کیا پی ٹی آئی ڈیل کو ناکام کرنا چاہتی ہے؟ سولنگی صاحب آپ کی جانب آئیں گے. آپ نے دونوں سورس بھی سنے ہیں کہ کس طرح سے فواد چودھری صاحب نے بیان دیا اور کاؤنٹر بیان جو ہے مفتاح اسماعیل صاحب نے دیا ہے. آپ تجزیہ کیسے دیں گے؟ دیکھیں، آپ کے سوال کا جواب تو ہاں میں ہے کہ یہ واقعی ناکام کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ صرف آئی ایم ایف کے پروگرام کو ناکام نہیں کرنا چاہتے، وہ پاکستان کو ناکام کرنا چاہتے ہیں. اور یہ مستقل مزاجی کے ساتھ یہ کئی سالوں سے کرتے چلے آ رہے ہیں. آپ 2014 کے دھرنے کو دیکھ لیں، اس وقت خان صاحب نے کنٹینر پہ چڑھ کے کہا تھا کہ آئی ایم ایف کوئی معاہدہ نہ کرے پاکستان کے ساتھ، کیونکہ جب ہم آئیں گے تو ہم اس کی پاسداری نہیں کریں گے. صحیح. اب ریاست کے جو معاہدے ہوتے ہیں وہ صرف حکومت کے ساتھ نہیں ہوتے، وہ پورے ملک کے ساتھ ہوتے ہیں. اسی طرح سے آپ یاد کریں کہ کس طریقے سے چینی صدر کے دورے کو انہوں نے منسوخ کروایا اسی دھرنے کے دوران. وہ نہیں مانے، چینی سفیر بھی ملے ان سے لیکن وہ نہیں مانے. اب یہ جو انہوں نے آئی ایم ایف پروگرام کے حوالے سے جو آپ نے بتایا فواد چودھری نے، وہ آپ اس کو غور سے سنیں. یہ این آر او مانگ رہے ہیں
کہہ رہے ہیں کہ جی یہ خان صاحب پہ جو کیسز ہیں وہ بھی چلیں گے تو ہم اس بات کو نہیں مانیں گے، آپ الیکشن کرائیں. یہ آئی ایم ایف کے معاہدے پر اس لیے نہیں جائیں گے کہ جی خیبر پختونخوا کے ساتھ کوئی زیادتی ہو رہی ہے. اگر کوئی زیادتی ہو رہی ہے تو اس کے لیے تو جو فورمز موجود ہیں اس میں آپ جائیں. ان کے وزیر اعلیٰ ایک جو وفاق کا اہم ادارہ ہے کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ، اس میں جانے سے انکار کر رہے ہیں کافی عرصے سے. اور خیبر پختونخوا کے جو مسائل ہیں وفاق کے ساتھ، وہ تو پی ٹی آئی حکومت کے دوران بھی تھے، اس سے پہلے بھی تھے. تو جو تھیلے سے بلی ان کی باہر آ گئی ہے کہ اگر آپ الیکشن کرائیں اور کیسز واپس لیں تو پھر ہم آئی ایم ایف کے پروگرام کے ساتھ ہیں. آج ان کی ایک لیڈر جو ہے کمل شوزب، انہوں نے کھڑے ہو کے کہا ہے کہ پاکستانی جو ہے وہ باہر سے امداد کے لیے پیسے نہ بھیجیں. تو یہ ان کی جو ملک کے ساتھ اور عوام کے ساتھ محبت ہے وہ کھل کر سامنے آ گئی ہے. ان کو ان کا اقتدار چاہیے، ہر قیمت پہ پاکستان تباہ ہو جائے، پورا ملک جل جائے ان کی جان سے. ٹھیک ہے شلیل صاحب، آپ بہت بولڈ اور کسی ڈھکے چھپے الفاظ میں آپ تجزیہ نہیں کرتی ہیں. آپ ذرا بتاتی ہیں عوام کو آسان الفاظ میں کہ اگر یہ ہو جائے گا تو کیا ہو جائے گا اور کیا برا ہو جائے گا. تو بتائیے گا اللہ نہ کرے اگر یہ ڈیل کینسل ہو جاتی ہے، اسے شبوتاز کرنے کا کوئی جو بھی سازش ہے وہ کامیاب ہو جاتی ہے، تو پھر پاکستان کا نقصان کیسے ہوگا، پاکستانیوں کا نقصان کتنا ہوگا؟ دیکھیں مدیحہ، جس وقت انہوں نے حکومت سنبھالی تھی تو اس وقت بھی ہماری اکانومی کے حالات بہت زیادہ خراب تھے. ایک تو عمران خان نے اس وقت کیا کیا تھا، ان کو پتا تھا کہ میں اقتدار سے جا رہا ہوں، تو آئی ایم ایف کے ساتھ ان کی اپنی ڈیل تھی نا، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم 30 روپیز لیوی لگائیں گے اور 17% ہم ان کے اوپر سیلز ٹیکس لیں گے پیٹرول پہ. لیکن کیا کہ اس نے 150 پہ پیٹرول کیا فکس پرائز اور 10 روپے اور کم کر دی. ٹھیک ہے، اسے کہ آئی ایم ایف نے جو معاہدہ تھا اس کو سسپینڈ کر دیا. تو جب یہ حکومت آئی، ایک تو اس کی وجہ سے یہ ہوا کہ آئی ایم ایف کا آپ کا جو معاہدہ سسپینڈ ہو گیا، جو انٹرنیشنل جو بینک تھے انہوں نے لیٹر آف کریڈٹ آپ کے آئل کی امپورٹ کے لیے دینے سے ریفیوز کر دیا. مفتاح اسماعیل صاحب نے بتایا کہ مجھے کبھی میں دبئی بینک کو، کبھی میں لنڈن کے بینک کو، سب کو میں ذاتی طور پہ کال کر کے ان سے لیٹر آف کریڈٹ کے لیے بات کرتا رہا ہوں کہ آپ ہمیں ایل سی دیں ہمارے آئل کے لیے، کیونکہ یہ پچھلی جو حکومت تھی وہ لینڈ مائنس بچھا کے چلی گئی ہوئی تھی. پھر اس کی وجہ سے آ کے اس حکومت نے جو اپنی سیاست کے اوپر ریاست کو بچانے کی جو کوشش کی، تو اس میں آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے اس کا خمیازہ بھی بھگتا تھا کہ جو بائی الیکشن وہ ہارے تھے. اور مفتاح اسماعیل نے کہا تھا کہ ہم ریاست بچانے کے لیے آئے، چاہے ہماری سیاست چلی جائے اور ہم چاہے الیکشن ہار جائیں. پھر انہوں نے مشکل فیصلے کیے اور ان فیصلوں کی وجہ سے آپ نے دیکھا پیٹرول بھی مہنگا ہوا، مہنگائی بھی بہت ہے. پاکستانی عوام نے سفر کیا، آپ نے کیا، میں نے کیا. ٹھیک ہے. اور پھر جب یہ آئی ایم ایف کے ساتھ آپ کا معاہدہ تھا تو اس کے بعد آپ کو اے ڈی بی سے بھی جو تھی وہ ملنا تھا، امداد ملنی تھی، لون ملنا تھا، آپ کو ایشین ڈیولپمنٹ بینک سے ملنا تھا، آپ کو سعودی عرب سے ملنا تھا، یو اے سے ملنا تھا، قطر سے سرمایہ کاری آنی تھی. وہ سب مشروط سی آئی ایم ایف کے ساتھ. پہلے تو عمران خان صاحب جو تھے ان کو لگ یہ رہا تھا کہ یہ آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ نہیں ہوگا، شرائط بڑی سخت ہوتی جائیں گی. وہ بار بار یہ کہتے تھے کہ پاکستان سری لنکا بننے جا رہا ہے، سری لنکا بن جائے. ان کو افسوس ہی یہی ہوا کہ ہم سری لنکا کیوں نہیں بنے. پھر وہ جلسوں میں کہتے تھے کہ ان کی حکومت آنے سے بہتر تھا پاکستان کے اوپر ایٹم بم گرا دیا جاتا. پھر وہ جلسوں میں کہتے تھے کہ پاکستان کے تو اثاثے ہی محفوظ نہیں رہیں گے، ڈیفالٹ کر جائے گا. یعنی کہ وہ ہر قدم پہ ایک ایسا سینیریو پیش کرتے تھے کہ جیسے پاکستان کو ختم ہو جانا چاہیے. لیکن ان کو جب ایسا ہوتا ہوا نظر نہیں آیا تو انہوں نے یہ آخری جو یہ حربہ تھا یہ استعمال کیا. آج بھی وہ جلسے میں کھڑے ہو کے کیا کہہ رہے ہیں کہ جی چونکہ سیلاب آ گیا ہے اور ہم سرپلس بجٹ کا نہیں دے سکتے، تو بھئی آپ اس کے لیے بات بعد میں کرتے. پہلے ایک دفعہ بورڈ کی میٹنگ ہونے دیتے، اپروو ہونے دیتے، اس کے بعد آپ وفاق کے ساتھ بیٹھ کے بات کر لیتے اس کے اوپر کہ یہ مسائل ہیں، ان کو ہم نے حل کرنا ہے. لیکن نہیں، خان صاحب کو صرف اپنا اقتدار چاہیے اور اس کے لیے چاہے پوری عوام بھی داؤ پہ لگ جائے، کیونکہ انہوں نے اپنے آپ کو ہی پاکستان سمجھ لیا کہ میں ہوں تو پاکستان ہے، میں ہوں تو پاکستان کا دفاع مضبوط ہے، میں ہوں تو پاکستان سلام ہے، میں نہیں ہوں تو چاہے پاکستان کے اوپر ایٹم بم گر جائے، پاکستان تباہ ہو جائے. تو اب انہوں نے یہ ایک آخری کوشش کر رہے ہیں. لیکن مجھے پورا یقین ہے کہ آئی ایم ایف کا معاہدہ جو ہے وہ ہو جائے گا، بورڈ اپروو کرے گا، ہمیں قسط مل جائے گی. لیکن خان صاحب اس کے بعد آگے ایک کوئی اور گھٹیا حربہ ضرور کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ
ان کو مطلب یہ کہ ملک نہ چلے. صحیح ہے. تو شنیلا صاحبہ جب شادی پہ دو رشتہ دار ناراض ہو جاتے ہیں, شادی تو پھر بھی ہو جاتی ہے, لیکن وہ جب ناراض رشتہ دار ہیں وہ پھر عمر بھر یاد رہتے ہیں کہ شادی پہ انہوں نے جو ہے وہ برا عوام امپیکٹ یاد ڈالا رکھے تھا. گی نا, عوام یاد رکھے گی کہ کون سا وہ بندہ تھا جس نے پاکستان کی عوام کے لیے مشکلات کھڑی کرنے کی کوشش کی. جب عوام ایک امید عوام کو پیدا ہوگی ہے کہ جب قسط ملے گی تو ہمارے ملک میں سرمایہ کاری آئے گی, ڈالر بھی نیچے ہوگا, پیٹرول نیچے ہوگا, مہنگائی کم ہوگی, بجلی کے بل کم ہوں گے, تو اس کو روکنے کی یہ کوشش کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. سجاد صاحب آپ کیا کہیں گے؟ ابھی پاکستان کا 100% میں سے 15%, 15 یعنی کہ 15% حصہ بالکل تباہ ہو چکا ہے, اور انفراسٹرکچر کو دوبارہ سے بنانے کی ضرورت ہوگی, ریلوے لائنز دوبارہ سے بچھانے کی ضرورت ہوگی, اور لوگوں کو مکانات دینے کی ضرورت ہوگی, فصلوں کا جو ازالہ ہوگا وہ بھرنا ہوگا. ان کے لیے بھی پیسے چاہیے, کہاں سے آئیں گے؟ نہیں مدیحہ, اس سے زیادہ پاکستان متاثر ہوا ہے. میرے پوائنٹ آف ویو سے تقریباً 45% پاکستان متاثر ہوا ہے اس فلڈ سے. اور آنے والے دنوں میں یہ جو دریائے سندھ کا فلڈ آ رہا ہے پیچھے سے, اور بھی چناب کی خبریں بھی آ رہی ہیں, تو آنے والے دنوں میں اور کچھ مشکلات آ سکتی ہیں. تو ظاہر ہے انفراسٹرکچر تو ہمارا تباہ ہو گیا, اور یہ جو پی ٹی آئی والے آئی ایم ایف کے حوالے سے ایکسپلائٹیشن کر رہے ہیں, میرا خیال یہ ایکسپلائٹیشن نہیں چل سکے گی, کیونکہ جس طرح سے آئی ایم ایف کا ہمارے ساتھ ایگریمنٹ ہوا ہے پاکستانی گورنمنٹ کے ساتھ, وہ فلڈ کے بعد اس کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز میں کچھ یقیناً نرمی آ جائے گی. یہ پی ٹی آئی والے جو ہیں نا, وہ بیسیکلی پالیٹکس جو ہوتی ہے وہ ایک اتفاق رائے کے لیے پالیٹکس ہوتی ہے. آقا اقرار صاحب آپ کی جانب بڑھیں گے, آپ اپنا جواب کیسے دیں گے؟ دیکھیں, میرے خیال میں ہے کہ منگل کو جو ہے وہ یونائٹڈ نیشن آفیشلی اناؤنس کر رہا ہے سپورٹ فار پاکستان. ٹھیک ہے. اس کے بعد سچویشن کافی زیادہ چینج ہو جائے گی, لیکن یہ میٹنگ ہے پیر کو, ایک دن پہلے ہے اس سے, تو شاید پاکستان کے سیلاب کا اس میٹنگ کے اوپر کوئی اتنا زیادہ اثر نہ ہو. اور اس میں یہ ہے کہ آج جو یہ سچویشن کریٹ ہوئی ہے اس تین دنوں میں, ٹھیک ہے, مجھے بہت دکھ اس بات کا ہے کہ 18ویں ترمیم جس کو ہم لے کر آئے تھے کہ صوبوں کو میکسیمم طاقت دی جائے, میں نے وہ دیکھا ہے کہ اب وہ 18ویں ترمیم فیڈریشن کے خلاف بہت بری طرح استعمال ہو رہی ہے. اس 18ویں ترمیم کے ہی تحت ہم اس وقت کے پی کے چیف سیکرٹری کو اور اپنا آئی جی پی کو وڈرا نہیں کر سکے, جب کے پی کے کی لینڈ کو فیڈریشن کے خلاف, فیڈریٹنگ یونٹ کے خلاف استعمال کیا گیا مئی کے بیچ میں, اور وہاں سے ہلا بولا گیا کیونکہ 18ویں ترمیم میں ہم نے روک دیا. ہمیں دیکھنا پڑے گا, ہمیں ریویو کرنا پڑے گا کہ اگر اس طرح کا کوئی ایک گروپ, ایک پریشر گروپ پارٹی بن کے آ جاتا ہے اور وہ ایک صوبے میں یا دو صوبوں میں اپنی حکومت قائم کر لیتا ہے, تو کیا پھر فیڈریشن, کیا پھر پاکستان کی جو اکائی ہے اسے خطرے میں ڈالنا کوئی مشکل بات تو نہیں رہ جائے گی؟ اس وقت تو پوزیشن یہ بن چکی ہے. پھر بھی دو باتیں ہیں. ایک بات یہ ہے کہ پچھلے پورے کے پورے 8 سال میں اس نے ایک ایسی قوم اپنے ساتھ کریٹ کر لی ہے جن کے لیے عمران خان سب سے امپورٹنٹ ہے, اور باخدا نعوذ باللہ میرے منہ میں خاک, پاکستان بعد میں آتا ہے. اس کے فالورز اسی طرح اس کے ساتھ چل رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں وہ پاکستان کو تباہ کرنے کی ہر ممکن کوشش کر چکا ہے, جیسے کہ شروع میں ہی آپ کو سولنگی صاحب نے بتایا تھا 2014 سے پاکستان کو تباہ کرنے کی کانسٹنٹ کوشش کی جا رہی ہے. اور جس طرح آپ کو شرینا نے بتایا تھا کہ ہم نے ایک زمانے میں اپنا جو ہے اسٹیٹ بینک پلیٹ میں رکھ کے آئی ایم ایف کو بھی دے دیا تھا اور امریکہ کو بھی دے دیا تھا. میری زندگی کیا, آپ کی زندگی کیا, سولنگی صاحب کی زندگی میں بھی کبھی ایسا نہیں ہوا گا کہ پاکستان کے اسٹیٹ بینک میں جو گورنر لگا ہو وہ بونا فائڈ امریکن سٹیزن ہو. ٹھیک ہے, کیا کیا اس نے, کیا نہیں کیا اس ملک کے خلاف. لیکن بدقسمتی دیکھیے, اس نے کارڈر اپنا ڈیولپ کر لیا ہے جو کہ صرف اس کو سنتا ہے, پاکستان کے بارے میں نہیں سنتا ہے. میں ڈرتا ہوں, اور میں آپ کے پروگرام کے توسط سے پارلیمنٹیرینز کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اے خدا را 18ویں ترمیم کے کچھ جو پوائنٹس ہیں ان کو ریویو کریں. اس قسم کی کوئی پارٹی, اس قسم کا کوئی شخص پاکستان کو کسی وقت ایک بہت شدید پرابلم میں
घुसेड़ सकता है। नाज़रीन, एहसन इकबाल साहब ने ट्वीट किए। एहसन साहब कहते हैं कि मुल्क सैलाब में डूबा हुआ है, करोड़ों आवाम सैलाबी एले से खुले आसमानों तले पनाह लेने पर मजबूर हैं। सरकारी और गैर सरकारी इदारे अपनी सलाहियत से बढ़कर रिलीफ कार्रवाइयों में मसरूफ़ हैं और इमरान न्याजी ऐसे में IMF मुआहदे को ख़त्म करवाने के दर पर मुल्क की पीठ में छुरा घोंपने में मसरूफ़ है। बहुत से ऐसे इदारे हैं जो कि इस वक्त बहुत ही शफाफियत के साथ काम कर रहे हैं। आई वुड लाइक टू नेम दैम ताकि आप लोग भी इनको अपना अगर फंड्स देना चाहें। सबसे पहले तो वज़ीर आज़म का जो अकाउंट है वो है G12164। इसके अलावा पाकिस्तान आर्मी का भी एक अकाउंट है, अस्करी बैंक GHQ ब्रांच है ये, और इसकी तफसीलात क्योंकि ये बहुत बड़ा कोड है, अकाउंट नंबर है, ये भी हम आपको टेलीविज़न स्क्रीन्स पर भी आप देखेंगे, सोशल मीडिया पे भी आपको मिलेगा। इसके अलावा अल खैर, अल खिदमत और जमात इस्लामी, पाक अफवाज, वज़ीर आज़म, वज़ीर ख़ारिजा, तमाम लोगों को आप फील्ड में भी देख रहे हैं और आप सोशल मीडिया पे, इसके अलावा पाकिस्तान टेलीविज़न पर तमाम चीज़ें, नंबर्स जहां पर आप अपने अतियात दे सकते हैं, अपने फंड्स दे सकते हैं, ये तमाम चीज़ें आप नोट फरमा सकते हैं। तो सवाल भी इसी सिलसिले की कड़ी है, गैर मामूली बारिशों के बाद कुदरती आफात से निपटने वाले कौमी इदारों और गैर सरकारी तंजीमों की कारकर्दगी तसल्ली बख्श है या नहीं? सोलंकी साहब कैसे तज्जिया करेंगे? अगर आप सवाल को दोबारा दोहरा दें। जी, गैर मामूली बारिशों के बाद कुदरती आफात से निपटने वाले कौमी इदारों और गैर सरकारी तंजीमों की कारकर्दगी आपको लग रही है कि तसल्ली बख्श है? देखिए जी, आइडियल तो कोई भी चीज़ नहीं है, ठीक है, लेकिन ये है कि सरगर्मी आपको नज़र आ रही है। पिछले चंद सालों में जो NGOs हैं और ख़ास तौर पर जो बैनुल अक़वामी NGOs हैं, उनके हवाले से कुछ ऐसे कवानीन और ऐसी पाबंदियां लगाई गई थी जो मुल्की NGOs और जो गैर मुल्की दोनों पर, जिसकी वजह से उनका जो काम और उनके जो डोनर्स के साथ ताल्लुकात वो बहुत महदूद हो गए थे। तो अब ऐसा लग रहा है कि जैसे कि एक गाड़ी जो है वो बिल्कुल बंद हो, उसको दोबारा से चालू करने की कोशिश की जा रही है। बिल्कुल। मौजूदा हुकूमत ने कुछ जो मुश्किलात थी उनको हल करने की कोशिश की है और उसके नतीजे में मुझे उम्मीद है कि ये NGOs की और INGOs की जो सरगर्मी है वो तेज़ होगी, लेकिन जो नुकसान है वो बहुत ज़्यादा है। मतलब 1000 से ज़ायद लोग जो है वो अपनी जान से गए हैं, सैकड़ों ज़ख्मी हैं। आप नक्शे पे देखें, गिलगित बल्तिस्तान से लेकर कराची तक पूरा मुल्क जो है मासिवाए वस्ती पंजाब का एक छोटा सा हिस्सा है। जी हाँ। उसके अलावा वो सारा मुतासर है और अभी अनफोल्ड हो रहा है, अभी और मुसीबतें जो है वो आनी है। सही। तो इसलिए ज़रूरत इस बात की है कि हमारी ये जो NGOs और जो सरकारी इदारे और तमाम जो रियासती मशीनरी है वो बिल्कुल एक साथ मिलकर काम करें इन टैंडम, ताकि ये जो मुश्किलात हैं उनसे हम निबरद आज़मा हो सके। लेकिन जो एक जुमला जो मैं कहना चाहता हूँ बुनियादी नोयत का, वो ये है कि क्लाइमेट चेंज अब एक हकीकत है। जी हाँ। उसको हम पाकिस्तान के अंदर से रोक नहीं सकते। सिर्फ हम ये कर सकते हैं कि रियासती सतह पर अपनी जो पॉलिसियां हैं, चाहे वो तामीरात की हो, रोड बनाने की हो, डैम बनाने की हो, तमाम जो हमारी जो सरगर्मियां हैं उसमें। ठीक है सोलंकी साहब, आपने ऑप्शन हाँ ली है या ना ली है? मैं काफी हद तक मुतमईन हूँ, लेकिन इसमें बेहतरी की गुंजाइश है। ठीक है। शरीर साहबा, खैबर पख्तूनख्वा की अगर बात करें तो सैलाब के बाद काफ़ी पानी जब आ जाता है और वो इतना साफ़ नहीं होता है क्योंकि मुख्तलिफ इलाकों से होता हुआ आता है, और इसमें जब बहुत ज़्यादा लंबा वक्त पानी में गुजार लिया जाए तो वबाई अमराज भी महलिक हो जाते हैं लोगों को। तो ऐसे ही हुआ है कि वहाँ पर वबाई अमराज फूट पड़े हैं और लोग बीमारियों का शिकार हो चुके हैं। तो एक सेंसिटिव इशू है और सेंसिटिव वक्त है, इसको सेंसिटिविटी के साथ अगर लेकर चलें तभी हम कामयाब हो सकेंगे और सब मिलकर चलेंगे तो कामयाब हो सकेंगे। सवाल का ऑप्शन आप हाँ लेंगी या ना?
मदीहा मैं हाँ लूँगी, लेकिन मैं मुर्तज़ा सोलंकी साहब से एग्री ये करूँगी कि 100% तो हम उससे सेटिस्फाइड नहीं हैं, लेकिन फिर भी ये है कि हमें एक्टिविटीज़ होती हुई नज़र आ रही हैं। वज़ीर आज़म साहब हमें देखा है कि वो सखर गए हैं, उससे पहले बलूचिस्तान भी गए थे, फिर KPK में भी गए थे, लोगों के पास जा रहे हैं। इस तरह बहुत सी तंजीमें जिनके आपने नाम लिया, अल हिदमत को तो हमें पता है कि वो हमेशा हर डिज़ास्टर में सबसे पहले होते हैं लोगों की मदद करने के लिए, लेकिन इंडिविजुअली भी हर बंदे को जितना वो कंट्रीब्यूट करता है उनको करना चाहिए, क्योंकि ये डिज़ास्टर बहुत बड़ा। आज मैंने भी चैरिटी की है और मैं तमाम पाकिस्तानियों से अपील करती हूँ कि जितना जितना आप अफोर्ड कर सकते हैं ज़रूर करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग इससे मुतासिर हैं और उन सबको आपकी इस इमदाद की बहुत ज़रूरत है। और पाकिस्तानी हमेशा से करते भी है। 2010 का जो सैलाब था, मैंने उसको भी बहुत ज़्यादा कवर किया था, हमने ट्रांसमिशंस भी की थी, उसके अलावा हमने फंड भी इकट्ठा किया था, करोड़ों रुपए इकट्ठे किए थे, लेकिन हमने तब भी देखा था कि वो पीनट्स साबित हो रहे थे। जितना ज़्यादा लोग जो थे मुतासिर थे, उनको जब हमने टेंट्स पहुंचाना होता था, खाना पहुंचाना होता था, डॉक्टर्स की टीमें भेजी, उनको मेडिसिन देनी होती थी, जो आपने बीमारियों को कहा बहुत गंदी किस्म की बीमारियां जो ऐसी फैलती है, जल्दी अमराज फैलते हैं कि आप देख नहीं सकते, जो उनसे जख्म और सब कुछ बनते हैं। फिर बच्चों के पास जूतियां नहीं होती थी पहनने के लिए, तो उनके सारे पाँव जिस तरह ख़राब होते थे, उनसे जो बीमारियां फूटती थी। तो बहुत चीज़ों की ज़रूरत होती है हमारे उन इलाकों के अंदर जहाँ पे सैलाब आता है। तो काम करने की तो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और इसमें यही हम बार बार कह रहे हैं कि सियासत को सब भूलें, तमाम पाकिस्तानी बने। हमने देखा कि ज़लज़ले आए या सैलाब आए, पाकिस्तानी काम तो कर रहे थे। उसके बाद ये है कि प्लीज़ अब साइंस बहुत तरक्की कर गई है, पहले से आपको मैट ऑफिस जो वार्न करना शुरू कर देता है, उसके लिए इकदाम करना शुरू करें, और अब आप पेशबंदी करनी शुरू करें सैलाब की, कि जब आगे ये ऐसे तमाम कुदरती आफात आए तो उनसे कैसे निपटना है। हर दफ़ा ये नहीं हो सकता कि इमदाद पे हम चलते रहें, हमें कुछ ना कुछ जो है उसमें सोल्यूशन निकालना होगा, वरना ये नहीं चल सकेगा। इस तरह 2010 से ज़्यादा है इस दफ़ा तो, और जो हमारे करोड़ों लोग जो हैं वो इस वक्त बेघर हो चुके हैं। और उसके साथ मुझे उन लोगों की भी मजम्मत करनी है कि जो लोग अपना घर छोड़ के इस सैलाब से बचने के लिए जब निकलते हैं, तो लोग जो उनके घरों में जाके चोरियां कर रहे हैं, डाके डाल रहे हैं, खुदा के लिए प्लीज अल्लाह को याद करें और इस तरह के काम मत करें। आप लोग इंसानियत को क्यों भूल जाते हैं? कोई तो लोग हैं जो कि अपनी जानें मुश्किल में डाल के या डाल के उन लोगों की मदद करें जो सैलाब में फंसे हुए। कहीं हम ऐसे लोगों को देख रहे हैं कि जो इन मौकों से फायदा उठा रहे हैं। पाकिस्तानी बने, मुसलमान बने और सब मिलकर मदद करें। ठीक है सज्जाद साहब, 14 जून से बारिशों का सिलसिला हुआ और अभी तक बारिशें हो रही हैं, मजीद भी बारिशों की पेशगोई है, जबकि ग्लेशियर्स भी पिघल रहे हैं। तो एक के बाद एक आफत है और एक के बाद एक मुसीबत है, और ऐसे में सबको मिलकर काम करना है। आपको लगता है जो भी सरकारी या गैर सरकारी तंजीमें काम कर रही हैं, आपके लिए उनका काम तसल्ली बख्श है या फिर कसर बाकी है अभी? यकीनन पाकिस्तान बहुत सारी वबाओं और आफतों की जद में है और कई सालों से है, और उनमें PTI भी एक आफत ही है और इसी तरह की ये वबा है। अच्छा। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखें, एक रिसर्च की ज़रूरत है। मैंने पहले भी कहा था कि जो पैटर्न बदला है क्लाइमेट चेंज का पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव में, उस पर एक रिसर्च की ज़रूरत है। कराची में कभी इतनी बारिशें नहीं हुई थी जितनी पिछले 4-5 साल से वहाँ पे बारिशें शुरू हो गई हैं। सिंध के अंदर, बलूचिस्तान में, ये तो वो इलाके थे जो बारिश को हमेशा तरस जाते थे, खुश्क साली का शिकार रहते थे। वहाँ पे बहुत भयानक किस्म की बारिशें हुई। फिर ये है कि हमारे जंगलों में आग लगी उससे थोड़ा अरसा पहले। उससे पहले हम कोरोना से निपट रहे थे। तो बुनियादी तौर पे ये जो वबाओं का और आफतों का एक मौसम है, इसमें अदारे जो हमारे हैं, ख़ास तौर पे NDMA और PDMA जो प्रोविंशियल अदारे हैं, मेरा ख्याल है उनको रिफॉर्म करने की ज़रूरत है। जब बलूचिस्तान में ये सैलाब बहुत बुरी तरह से आया था तो हमने इन्हीं प्रोग्राम्स में कहा था कि समाजी तौर पे एक इनसेंसिटिविटी हमने देखी थी कि लोगों ने मदद के उस तरह से कैंप्स नहीं लगाए थे। मीडिया उस वक्त शहबाज गिल के पीछे लगा हुआ था, टेलीथॉन्स नहीं हुई थी। अब सिंध की वजह से और पंजाब और KP की वजह से एक दोबारा एम्फेसिस शुरू हुआ है। तो मेरा ख्याल है कि मीडिया को भी अमदादी कामों के हवाले से उनको हाईलाइट करने की ज़रूरत है, अपनी ट्रांसमिशन इस पे करने की ज़रूरत है। ठीक है। और NDMA हो या दूसरे हमारे अदारे जितने भी हैं, उनको नई ये जो सिचुएशन है ग्लोबल वार्मिंग की,
اس کے مطابق ری ایکوپمنٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور اس ٹھیک کے ہے, مطابق آگے بڑھیں اس گے. میں اقرار صاحب کیسے جواب دیں گے تجزیہ اور آپشن ہاں ملیں گے یا نہ؟ میں تھوڑا یہ آپشن ایسی ہے کہ ہاں نام میں نہیں لی جا سکتی ہے. اچھا ٹھیک ہے, جہاں تک لیکن یو ہیو ٹو. نہیں, آئی کین ناٹ اچھا ٹھیک ہے, سمپلی, ٹھیک ہے. کیونکہ جہاں تک گورنمنٹ کے لیول کی بات ہے تو گورنمنٹ جو ہے وہ تو آپ نے دیکھا ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ اور پرائم منسٹر صاحب کیسے جگہ جگہ جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, جہاں تک پاکستان آرمی کی بات ہے, رینجرز کی بات ہے, وہ آپ نے دیکھا ہے. اسی طرح جو آپ نے اس کا ہے اپنا سندھ کی گورنمنٹ ہے وہ بھی آپ کو نظر آ رہی ہے کام کرتے ہوئے. لیکن جو اس کا جو ایک ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ آتا ہے نا عام آدمی پہ, جس طرح خدمت ہو گیا یا این جی اوز ہو گئی, وہ مجھے ابھی بالکل نظر نہیں آ رہا. ٹھیک ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر وہ کر بھی لیتے ہیں تو سب سے بڑی ان کو پرابلم یہ ہوگی خاص کر سدرن پنجاب میں کہ ان کا رابطہ جو ہے سدرن پنجاب کا وہ زمینی رابطہ ختم ہو چکا ہے. اگر آپ سامان اکٹھا بھی کر لیتے ہیں اس کو ٹرانسفر کرنے کے لیے بھی 12 لوگ آپ کو پاکستان آرمی کی ضرورت پڑے گی. تو اس طرح بھی مجھے لوگوں میں فٹیگ نظر آ رہی ہے, ابھی لوگ اس طرح ریئیکٹ نہیں کر پائے ہیں جس طرح ہوتا تھا. اور اس میں ایک اور میں آپ کو یعنی کہ ہمیں یہ بات بہت اچھی کی ہے اپنا ہمارے دوست نے لاہور سے کہ این ڈی ایم اے کو بھی ریویو کرنا پڑے گا کہ وہ کیا کرتی ہے. اگر آپ پاکستان آرمی کا پارٹ نکال دیں این ڈی ایم اے سے تو این ڈی ایم نے کیا کیا ہے سیلاب سے پہلے؟ بلوچستان میں اتنا بڑا سیلاب آنے کے بعد ان کا امیجیٹ ان کو پتا تھا کہ یہ جو بادل ہیں اب یہ سندھ کے اوپر آئیں گے اور ڈیفینیٹلی سندھ کے بادل کے بعد وہ کے پی کے میں انہوں نے امپیکٹ کرنا ہے. رپورٹس تو آ چکی ہوئی تھی میٹ آفس کی, اس کے مطابق ہمیں رسپانس نظر نہیں آیا ہے. اور یہ ہمیں بہت سیریسلی دیکھنا ہے کہ اس طرح نہیں چلے گا معاملہ. دیکھیے 2010 سے لے کر 2022 تک صرف سوات میں 4 سیلاب آئے ہیں. چاروں سیلابوں میں ہم نے پاکستان آرمی کو ہر جگہ کام کرتے ہوئے دیکھا ہے. تو پھر این ڈی ایم اے ختم نہیں کر دیتے ہیں اگر پاکستان آرمی نے ہی سب کچھ کرنا ہے. یہ پھر ہمیں پی ڈی ایم اے یا این ڈی ایم اے ضرورت کیا ہے؟ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان آ گیا ان کے اوپر اور ان کو ریویو کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے, یعنی کہ آپ کا جواب ہے کہ تسلی بخش ابھی کام نہیں ہو رہا ہے. ٹھیک ہے ناظرین, آپ نے دیکھا کہ ہمارے جتنے ایکسپرٹس تھے انہوں نے آج کے سوالات کا تجزیہ کس طرح سے دیا ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے. مرتضیٰ سلنگی صاحب کا, شریلا عمار صاحبہ, آغا اقرار ہارون, سجاد انور صاحب, تمام ایکسپرٹس کا شکریہ. ناظرین ایک مرتبہ پھر اپیل ہے, دل کھول کر آپ جو ہے وہ امداد دیجئے. ہم نے دیکھا ہے کہ الخیر بھی جو ہے اپنے فنڈز ریز کر رہی ہیں سیلاب زدگان کے لیے, الخدمت بھی, جماعت اسلامی بھی, پاکستان آرمی بھی, وزیر اعظم کا اپنا ایک فنڈ کے لیے اکاؤنٹ ہے. اس کو ایک مرتبہ پھر سے اگر آپ لکھنا چاہیں تو لکھ سکتے ہیں G12164. آئی ریپیٹ, یہ ہے G12164. اس پہ آپ جا کے ایس ایم ایس کریں گے تو ایس ایم ایس کے پیسے کٹ جائیں گے اور یہ جو پیسے ہیں وہ سیلاب زدگان کو آٹومیٹکلی چلے جائیں گے. اس کے علاوہ پاکستان آرمی کا بھی ایک بینک اکاؤنٹ ہے جہاں پہ آپ اپنے احتیاط دے سکتے ہیں. میری اپیل آپ سے یہ ہے کہ آپ کے احتیاط لگتے ہوئے جب دکھائی دیں اور جو پارٹی بھی جو بھی تنظیم سرکاری ہے یا غیر سرکاری ہے وہ آپ کو فیلڈ میں نظر آ رہی ہے تو آپ اس کے اوپر اعتبار کر سکتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے, خیال رکھیے, اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.